औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हम वतन के नाजरीन दुनिया भर में जहाँ आप हमारी आवाज़ सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं, आज जैसा कि आपको पता है कि हम वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ पर्सनैलिटीज़ को, डिग्निटीज़ को, पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज़ को और समाजी काम करने वाले लोगों को आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आज मेरे लिए ख़ुशी की बात यह है कि मेरे बचपन के दोस्त, मेरे भाई खुर्रम परवेज़ राजा, इनका तारुफ़ जो है वो ये है कि ये एक्स प्राइम मिनिस्टर जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब के फ़र्ज़ंदे अर्जुमंद हैं। और पिछला इलेक्शन ये गुजर ख़ान से जिसे कहते हैं शुगल में लड़ना, वो इन्होंने लड़ा और बड़ा टफ़ टाइम दिया उम्मीदवारों को, जीतते जीतते रह गए। नौजवान हैं और जैसा मैं ये समझता हूँ कि जो हमारी कौम है उसको और हमारे मुल्क की जो सियासत है उसको जवान खून की बड़ी अशद ज़रूरत है और जवान ही है जो हमारे मुल्क को एक तरक्की की राह पे गामज़न कर सकते हैं। आइए चलते हैं जनाब खुर्रम परवेज़ राजा साहब से गुफ्तगू करते हैं और इनके ख़यालात जानते हैं। खुर्रम भाई बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर, आपके वक्त देने का। और ये बताइए कि बारिश बड़ी अच्छी चल रही है, हल्के में आप कुछ जनाजे, कुछ मामलात जो है वो तय करते हुए, पॉलिटिक्स जैसे कहते हैं ना कि आलम दीन का बेटा जो है वो ना चाहते हुए भी आलम दीन बनता है और जो हकीम है उसका बेटा ना चाहते हुए भी हकीम बनता है। तो पॉलिटिक्स में आने का जो आपका फ़ैसला था, अपना ज़ाती था या बस बाबा को देखते हुए ही वो सियासत के जरासीम आ गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तासीर भाई थैंक यू वेरी मच कि आपने आज अपने प्रोग्राम में मदु किया। जहाँ तक सियासत का ताल्लुक़ है तो उस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये जब जो सियासी ख़ानदान होते हैं जो वो एक अरसा दराज से आवाम की खिदमत में मसरूफ़ होते हैं, तो आप बहुत छोटी एज में चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना शुरू कर देते हैं। आप देखते हैं कि आपके वालिद साहब किस तरह हल्के में जा रहे हैं और लोगों के मुश्किलात को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, और जब अल्लाह पाक आपको इक़्तिदार से नवाजता है तो आप वो फेज़ भी देखते हैं कि जो दरीना मुतालबात होते हैं, जो इलाके के बड़े मसाइल होते हैं, उनको हल कैसे करना है, लोगों की उम्मीदों पे पूरा कैसे उतरना है। ये तो एक साइड हो गई। दूसरी साइड ये जी, जो हमारा पुठवार का रीजन है, जो हमारा आपका इलाका है, इसमें बड़ी इम्पोर्टेंस है कि जो हमारे दोस्तों के, पार्टी के दोस्तों की जो दीगर अहबाब हैं, हमारे धड़े हैं जिनसे हमारे ताल्लुक़ हैं लोगों से, उनकी खुशी गमी जो है उसमें कैसे शामिल होना है, और उस ख़ास कर जो गम का लम्हा होता है किसी फैमिली पे, वो आपने कैसे वहाँ उनके साथ गुजारना है, वहाँ पहुँचना है। तो ये ग्रूमिंग जो है इन शॉर्ट या बचपन से आपकी ऑटोमेटिकली हो रही होती है। इसमें आपको कोई सिखाए ना सिखाए, आप ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं चीज़ों को। और उसके बाद ये होता है कि जितने आपकी एक लेगेसी है आपने एक इलाके में, जो उसके बाद सियासत बहुत पीछे रह जाती है। जब आप 30, 40, 50 साल से सियासत में हो तो सियासत पीछे रह जाती है, और जो ताल्लुकात बन जाते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब आप और मैं बचपन से साथ हैं, हम छोटे छोटे इकट्ठे थे तो हम यहाँ फिरते थे। अब आप और मेरा ताल्लुक सियासी नहीं हो सकता। ये हमारा एक फैमिली टर्म है, एक दोस्ती है, एक ताल्लुक है। तो अब ये आप समझ लें कि जो पूरा हमारा हल्का है ना जी, गुजर खान तहसील का, और अब साथ जो कलर का हल्का भी है, इन लोगों के साथ एक ऐसे मरासम बन गए हैं कि वी टेक इट एज अ फैमिली। सियासत पीछे रह गई और पूरा हल्का एक फैमिली की मानंद है। आज जब आपसे मेरी बात हुई तो बल्कि जब वो राजा अख्तर साहब ने मुझे बताया तो उनका ख्याल था शायद मैं इस्लामाबाद में, बारिश इतनी थी, तो आई टोल्ड हिम कि नहीं जी, मैं तो अभी गुलियाने के पास हूँ, हमने एक जनाजा अटेंड करना है और फिर बाकी मामलात हैं। तो सर ये है कि ये अब कोशिश हमारी ये होती है कि जो तहसील गुजर खान, देखें पसमानदा इलाके से हमारा ताल्लुक़ है, ये कोई बहुत बड़ी ज़मींदारों या वडेरों का इलाका भी नहीं है। छोटी छोटी होल्डिंग्स हैं लोगों की। हाँ, इज़्ज़तदार हम लोग हैं, हमको इज़्ज़त करेगा तो इज़्ज़त कराएगा। तो हमारा ये होता है कि हमारे यहाँ पे ज़्यादा बड़ी ज़िम्मेदारी तो है नहीं, ज़मींदार हैं नहीं लोग, या लोग फ़ौज में जाते हैं या बाहर का रुख करते हैं फॉर लाइवलीहुड। ट्रेंड है हमारे इलाके का, ट्रेडिशन है। अब हमने ये कोशिश ये की है, मैं ये तो नहीं कहता कि सारे काम हो गए, मुकम्मल तो रब की ज़ात है, लेकिन मैं ये ज़रूर कहते हुए फ़ख्र महसूस करता हूँ कि जो गुजर खान तहसील के दरीना मुतालबे थे, बड़े प्रॉब्लम्स थे, वो हमने कोशिश की है उनको हल करने की, वो सहूलतें उन्हें पहुँचाने की। अब आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, गैस, सुई गैस, ये एक बड़ा अरमान था लोगों का। जी हाँ, राजा साहब ने इस पर बड़ा, और राजा साहब जब अपोजिशन में थे ना,
تو وہ اکثر کہا کرتے تھے اپنے دوستوں کو کہ اللہ پاک کبھی موقع دے تو ہم یہ چاہیں گے کہ ہم سوئی گیس کی جو سہولت ہے، خاص کر جو ہماری مائیں بہنیں جو کوکنگ کرتی ہیں، جو کھانا بناتی ہیں، ان کے لیے بڑا پرابلم ہوتا تھا، اور اس پہ مخالفین کئی دفعہ طنز کرتے تھے اور ہنسی مذاق میں یہ بات کرتے تھے کہ یہ تو ایک خواب ہے، ناممکن سی بات ہے، یہاں پٹوار میں، کسیوں میں اور لمبڑوں میں کہاں آپ لگا سکتے ہیں، اور شہروں میں تو آبادی اٹیچڈ ہوتی ہے، کم کاسٹ آتی ہے، یہاں پہ آپ فرض کریں ایک ڈھو کدھر ہے، دوسرا گھر شاید ہو سکتا ہے 4 5 50 60 70 80 فٹ کے فاصلے پر ہو، لیکن رب نے کیا، پھر وہ ہم کامیاب ہوئے اور ہم نے ایک بنیاد ڈال دی کہ جو ہمارے بڑے موضوع اور میجورٹی علاقوں کو ہم نے گیس دی۔ اب دکھ یہ ہوتا ہے کہ ہم تو یہ کر گئے، جو آنے والی اب دوسری، پہلے ایک حکومت ہے اب دوسری حکومت ہے، یہ اس کام کو آگے لے کر نہ جا سکے۔ بڑا کام یہ تھا کہ مین نیٹ ورک گجر خان تحصیل تک آپ پہنچا دیں، آگے برانچز تو نکلتی رہتی ہیں لیکن وہ نہیں کر سکے، وہ ایک میٹر نہیں لگوا سکے۔ اسی طرح ہم شہر میں بیٹھے ہیں، آپ کے ساتھ یہ انڈر پاس کا آپ کو پتہ، آپ شرقی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں، جب وہ پھاٹک بند ہوتا تھا تو پڑھانے تک لائنیں لگتی تھیں۔ ایک بار میں ایک چیز آپ کی بات رک رہی ہے، ایک بار میں اوورسیز سے آیا ہوا تھا آسٹریلیا سے، ایک عورت کو میں نے دیکھا، ہم لوگ ٹریول کر رہے تھے تو وہ بڑی تڑپ رہی تھی، تکلیف تھی اس کو نہ جانے کون سی، تو انہوں نے کیری ڈبے میں اس کو لٹایا ہوا چارپائی، اس طرح ہی ہوتا ہے، وہ تڑپ رہی، پھاٹک بند تھی بڑی مدت تک، وہ بند رہی، میرے خیال میں 15-20 منٹ رہی، اور وہ اسی، اور وہی لمحات کرٹیکل ہوتے ہیں، زندگی موت کے لیے تو ایک لمحہ بھی کافی ہے نا جی، لیکن جب یہ لوگ ہسپتالوں تک نہ پہنچ سکیں اور معاملات تھے، اللہ کا شکر ہے ہم یہ کر پائے۔ پاسپورٹ جو لوگ باہر جاتے ہیں، گجرخان میں تحصیل میں بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو باہر ہے، اب جب انہوں نے پاسپورٹ بنوانا ہوتا تھا کسی فیملی ممبر کے لیے، تو مجھے یاد ہے یہاں سے رات کو گاڑی کرائے پہ کرنی، اسلام آباد جانا، پوری رات وہاں پہ ایجنٹس وہاں خراب کرتے تھے، فارم بھرنے کے لیے بٹھانا، اور کئی دفعہ کہتے تھے یہ باری نہیں آئی۔ آج آپ بڑی عزت سے جاتے ہیں اپنے شہر میں، چائے بھی پیتے ہیں، ادھر 2-3-4 کام اور بھی کر لیتے ہیں، پاسپورٹ کی اپلیکیشن بھی دیتے ہیں، 2 دن بعد پاسپورٹ بھی آپ لے۔ تو میں کہنے کا مقصد یہ، پھر یہ روڈز نیٹ ورک جو تھا نا جی، دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب یہ ایک تو جو جرمنی کی ایک ہے نا جی تاریخی حیثیت ہے کہ وہ ورلڈ وار 1-2 میں بڑا نام آتا ہے ان کا، اس کو ہم پس پش ڈالتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ تھا کہ جرمنی اس کی اکانومی تگڑی کیسے ہوئی، دیکھیں نا ہوئی تو پھر وہ کر پایا، جو وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، وہ ہٹلر ٹھیک تھا غلط تھا، اس پہ بات ہوتی رہے گی، بڑی لمبی بات ہے، لیکن اس میں جب ہٹلر نے یہ کیا کہ جب وہ برسر اقتدار آیا تو اس نے ٹاپ کے جو ہے نا وہ معیشت دان بلائے، اس نے کہا کہ مجھے یار شارٹیسٹ پاسبل روٹ بتاؤ کہ میرا ملک امیر اور تگڑا کیسے ہو سکتا ہے۔ تو بڑی بحث مباحثے کے بعد جو اس کا کرنچ تھا نا، جو اس کی باٹم لائن تھی وہ یہ تھی کہ جرمنی جو ویسٹ اور ایسٹ جرمنی ہے نا، اس کو آپ روڈوں سے ملا دیں، ہر موضوع کو، ہر بڑے ٹاؤن کو، ہر بڑے شہر کو کنیکٹ کر دیں تھرو روڈ۔ روڈ ضمانت ہے خوشحالی کی، روڈ ضمانت ہے ترقی کی۔ تو میں بڑا یہ بھی فخر محسوس کرتا ہوں کہ رب تعالیٰ کا کرم تھا کہ آج آپ دیکھیں کہ مندرا سوہاوا روڈ ہے، جو مندرا چکوال روڈ ہے، سوہاوا چکوال روڈ ہے، اس کے علاوہ بے شمار ہم نے کوشش کی کہ ہم کنیکٹیوٹی بہتر کریں۔ نوکریوں کی، روزگار ایک بڑا پرابلم ہے، اس کی طرف ہم نے قدم بڑھایا، اس کی ہم نے قیمت بھی ادا کی روزگار دینے کی، کہ وہ شاید یہ کہا گیا کہ یہ اتنی بڑی تعداد میں ایک ہی علاقے سے لوگ جو ہیں وہ آ رہے ہیں، تو اس پہ ہمارا یہ کہنا تھا کہ جب اللہ پاک نے موقع دیا تو پہلے اپنے گھر کا حق، اور ہم نے اپنی اس تحصیل کے اپنے اول خیش بعد درویش نوجوانوں کو ہزاروں کی تعداد، بہت بڑی تعداد میں ہم نے نوکریاں دی۔ آج ہم خوش ہوتے ہیں کہ وہ سیٹلڈ ہیں، ایک بندہ جو پہلے شاید اس کے لیے 2 وقت کی روٹی مشکل تھی، آج وہ اسٹیبلشڈ ہے، وہ اچھی پے لا رہا ہے، اس کا بھی معیار زندگی بلند ہو رہا ہے، اس کے بچے ٹھیک پڑھ رہے ہیں، تو یہ کوشش ہے اور یہ کوشش جاری رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ پیپلز پارٹی سے اوورسیز پاکستانیوں کو شکوہ رہتا ہے، پیپلز پارٹی لوکل جالوں کو، ووٹرز کو اہمیت بھی دیتی ہے، وقت بھی دیتی ہے، ان کو ساتھ لے کر بھی چلتی ہے۔ اوورسیز پاکستانی اور بڑے بڑے پکے جو جالے ہیں وہ اوورسیز میں ہیں، ان کو پیپلز پارٹی کی جو ہائر لیڈرشپ ہے وہ اس طرح کی ویلیو یا اس طرح کا ٹائم نہیں دے پاتے۔ بڑا اچھا سوال کیا تاثیر بھائی آپ نے۔ ایک تو بات میں یہ کلیئر کرتا چلوں کہ پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو پاکستان کے تو چاروں کونوں میں موجود ہے، دنیا کا بھی کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ جہاں آپ چلے جائیں تو آپ کو پیپلز پارٹی کا یا شہید بھٹو کا، شہید بی بی کا نام لینے والا نہ ملے۔ دس از ناٹ پاسبل، آپ کو لوگ ملیں گے ادھر۔ میرے دوست ہیں ایک بڑے اچھے آسٹریلیا میں، ہم ہمیشہ کیک کاٹتے ہیں، حنیف مقدم بھائی آپ کا نام میں لے رہا ہوں، وہ ملتان سے ان کا تعلق ہے جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو وہ ہمیشہ جب بھی برسی آئے بی بی کی یا بھٹو صاحب کی تو وہ اہتمام کرتے ہیں، پہلے مجھے فون کرتے ہیں، راجہ سائیں یہ فلاں ڈیٹ کو آپ نے فارغ رہنا ہے۔ ایسے ہی ہے، بڑے بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں اوورسیز، اور پارٹی سے بڑی محبت کرنے والے لوگ ہیں۔ اس میں کچھ شارٹ کمنگز رہیں، یہ آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں۔
اب اس کا جو ایک تو جو راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں، ایک تو وہ پنجاب کی صدارت ان کے پاس ہے، ساتھ ساتھ اب ان کے پاس اوورسیز کی جو ہے نا وہ بھی ہے پریزیڈنٹ شپ جو ہے پیپلز پارٹی کی. تو یہ آپ کے علاوہ بھی کئی سیکٹر سے یہ بات ہم تک پہنچی ہے، اور ان قریب ہم یہ پلان کر رہے ہیں کہ راجہ صاحب خود ایک ٹور لے کے اور اوورسیز میں بھی جو پارٹی کے دوست ہیں، چاہنے والے ہیں، ان سے مل کے، ان سے رابطے بحال کر کے، اور وہاں بھی ہم جو ہے نا مزید مضبوطی کی طرف جائیں، اور جو گریوینسز ہیں لوگوں کی، جو جائز ان کے مطالبات ہیں یا جو ان کے گلے شکوے ہیں، ان کو بھی دور کریں گے. دیٹس گڈ. اب آتے ہیں لوکل اپنے حلقے کی طرف. میں جب سے آیا ہوں دیکھ رہا ہوں سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، گندگی کا عالم یہ ہے. میں نے ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ بنا کے بلدیہ گجرخان کی کارکردگی تھوڑی سی سوشل میڈیا پہ ڈالی. میں دنیا کے جس کونے میں بھی چلا جاؤں جی، میری روٹس تو یہی ہے. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے منتخب نمائندگان، میں مخالفت کسی کی نہیں کرنا چاہتا چونکہ میں پردیسی ہوں، میں نیوٹرل پرسن. بینگ اے جرنلسٹ میرا کام ہے کہ مسائل کو اجاگر کرنا. بالکل صحیح. گندگی آپ دیکھ لیں، بارش ابھی ہو رہی ہے، آپ بھی آئے، میں بھی آیا، ہم لوگوں نے جو شہر کی حالت دیکھ لی، بالکل وہ حالت دیکھی. بڑے بڑے گڑھے ہیں جن میں پانی ہے. تو 3 ساڑھے 3 4 سال پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو بھی گزر گئے. افسوس کی بات ہے، میرے پاس افسوس کے علاوہ لفظ نہیں ہے. سر بالکل افسوس کا مقام ہے. اور دیکھیں نا جی، سیاست تو اپنی جگہ ہے، لیکن جو عوام کی بہتری ہے یا جو ہم نے عوام کو سہولیات دینی ہیں، اس میں سیاست نہیں ہونی چاہیے. ایک چیز، اور دوسرا اس میں ایک میسج ہے. وہ میسج یہ ہے کہ جب اپنے منتخب کرتے ہیں نمائندے کو، آپ انتخاب کرتے ہیں نا، یہ طاقت تو رب کے بعد لوگوں کے پاس سے. پہلے تو رب کے پاس سے منظوری ہونی چاہیے، پھر عوام فیصلہ کرتے ہیں. تو جب آپ یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہوتے ہیں کہ میرے علاقے کا ایم این اے کون ہوگا، میرے علاقے کا ایم پی اے کون ہوگا، یہاں سے منتخب نمائندہ کون ہے جو اسمبلی میں جائے گا اور میری آواز بنے گا حلقے کی، تو وہ دن بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ ہوتا ہے میرٹ کے اوپر فیصلہ کرنے کا دن. اب جب نمائندے دیکھیں نا جی، ہم نے تو ایک کرائٹیریا سیٹ کیا. میں نے کہا نا کہ راجہ پرویز اشرف نے ایک ایسی بنیاد رکھ دی ہے، اور وہ بنیاد ہے خدمت کی اور کارکردگی کی. بالکل. اب جو سیاست کرے گا نا، وہ اسی بنیاد کو آگے لے کے چلے گا، اس سے ہٹ کے نہیں کر سکتا. اگر آج تاثیر حیدری صاحب یہ سوال اٹھا رہے ہیں، کیونکہ تاثیر حیدری صاحب کے ذہن میں ہے کہ یہ مندرہ چکوال روڈ کی کوالٹی کیا ہے. جو سہاوا چکوال ہے وہ موٹر وے کی طرح ہے. راجہ اختر صاحب یہاں موجود ہیں، آپ جنڈی والی روڈ پہ جائیں، اٹس اے کارپیٹڈ روڈ، بڑا آپ کمفرٹیبل جاتے ہیں، 5 منٹ میں اپنے گاؤں پہنچ جاتے ہیں. میں نے پہلے کہا شاید ہم سارے کام نہ کر سکیں، لیکن ہم نے کرائٹیریا سیٹ کیا نا، ہم نے ایک معیار تو دیا کہ یار اس معیار کے اوپر کام کیجئے. اب مجھے بتائیں، اب آپ یہ شرکی والی روڈ پہ جائیں جو ہمارا مین روڈ ہے بیول والا، اس کی آپ نے حالت دیکھی ہے. آپ کا گاؤں بھی اسی روڈ سے گزر گیا. یقین جانے وہ پسلیاں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہیں، وہ اتنا جھٹکے. آج میں گلیانہ میں نے جنازہ پڑھا اور بارش تھی، اور یقین کریں سمندر اور دریا کی کیفیت تھی. وہاں پہنچنا مشکل ہو رہا تھا، لوگوں کے لیے چلنا محال تھا، گاڑیوں کا چلنا محال تھا. تو یہ میرا صرف گجرخان کے لوگوں سے یہ ایک میری گزارش ہے کہ آپ نے 5 سال راجہ پرویز اشرف صاحب کے بھی دیکھ لیے، آپ نے 5 سال مسلم لیگ نواز کے بھی دیکھ لیے، اور اب یہ 3.5 سال جو قیامت کے 3.5 سال ہیں، یا آپ نے تبدیلی کی اور پی ٹی آئی کی بھی دیکھ لیے. آپ سے بڑا جج کوئی نہیں، آپ سے بڑا منصف کوئی نہیں. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے اور میرٹ پہ فیصلہ کریں، انصاف کریں، اور ان لوگوں کو ووٹ دیں جن کا آپ کو پتا ہوگا یہ کل اسمبلی میں جائے گا تو گجرخان کی آواز بنے گا. جب یہ ایم این اے یہ ایم پی اے بنے گا تو جہاں پورے پاکستان کا مقابلہ ہے، جہاں پورے پاکستان کا کمپٹیشن، ہر بندہ چاہتا ہے میں اپنے حلقے کے لیے کچھ لے کر آؤں، بڑے بڑے تگڑے لوگ وہاں بیٹھے ہیں، ان کے بیچ میں سے وہ میری گجرخان تحصیل کا حق کیسے لے کر آئے گا، اس بندے کو ووٹ دیں. میں خرم بھائی ایک مختصر سی بات کروں گا. پچھلے دنوں میرے دوست ہیں بڑے اچھے ڈاکٹر اسرار، ڈاکٹر اسجد حمید، ٹی ڈی سی ڈائبٹیز سینٹر ہے اس کے چیئرمین بھی بانیوں میں سے. بالکل ان کے ساتھ میں گیا، میں نے کچھ ویڈیوگرافی کروائی، وہاں پہ انٹرویو کیا ان کا. انہوں نے کہا جی راجہ صاحب تسی گجرخان کیمپ کا بندوبست کرو، اسی شوگر دی اویئرنیس واسطے کیمپ. اب ہماری لیڈرشپ اے سی کو تبدیل کروا دینا، نئے اے سی کو ساتھ دے کے گھومنا، یا کچھ چند لوگ اپنے جو ہیں ان کے ساتھ فوٹو سیشن میں تو نظر آتی ہے، لیکن اس طرح کہ آپ دیکھیں نا کتنے لوگ ڈائبٹک، میرے خیال میں ایوری سیکنڈ نہیں تو 3rd پرسن ہمارے پورے پاکستان میں. یہ ایک نیشنل المیہ ہے کیونکہ ہم ڈائبٹیز چیک کرواتے نہیں ہیں. بالکل. تو اس طرح کے میڈیکل کیمپس کروانے. اب سیاسی نمائندے کا کام یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ الیکشن جیت کے تو صرف گورنمنٹ کے جو سی ایس پی آفیسرز ہیں یا ڈی ایم جی گروپ سے جو ہیں انہی کو بس ڈیل کرے. ہر
पॉकेट को आपको देखना पड़ता है ना, हेल्थ की बीच है, आपने उसको देखना है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। क्राइम्स जो हैं वो, क्राइम की हालत ये है कि यहाँ पे आप यकीन जाने कि मैं जब आया तो मैं ज़रा दलेर और लावाली सा बंदा शुरू से, आपको पता है। बिल्कुल मैं मुझे अम्मी कहने लगी कि आप बेटा आप ज़्यादा देर तक आपने बाहर नहीं रहना, हालात ठीक नहीं। खबरें भी पढ़ता रहा। राजा अख्तर साहब मुझे कहने लगे राजा जी शाम को ना ज़रा थोड़ा सा बंदोबस्त करके चलना। तो जब एक बंदा अपने घर में आए और महफूज ना हो और ख़ुद को महफूज ना समझे, मैं समझता हूँ इससे बड़ा तो बदकिस्मती कोई नहीं। बदकिस्मती सर देखिए ना, अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि ये जो सियासी क़यादत है, अगर तो उसका जो टोटल मतम नज़र वो ये है कि मैं AC की ट्रांसफ़र करा लूँ, मैं DSP को ट्रांसफ़र कर दूँ, मैं मर्ज़ी का SHO ले आऊँ, तो ये भी तो बहुत बदकिस्मती है हमारे इलाके की। और यकीन मानें कि ये जो तहसील गुजर खान में अगर किसी ने तबादलों की सियासत पे, तबादला चाहे टीचर्स का तबादला कराया जाता था कि अगर तुम मुझे वोट नहीं डालोगे तो अगर तुम टीचर हो या तुम्हारी एहलिया टीचर है उसको हम कहीं दूर कोटली सतियाँ कहीं और, ये होता रहा है तहसील गुजर खान। इसी तरह ये पुलिस के ज़रिए ऑपरेट करना, महकमा माल के ज़रिए ऑपरेट करना, तो अगर किसी ने इसको ख़त्म किया, किसी ने कहा कि ये नहीं होगा, तो वो राजा परवेज़ अशरफ साहब थे कि तब थाने कचहरी की सियासत जो कि गंदी इसने तकसीम किया है हमें। थाना कचहरी की सियासत करना, खुद ही लोगों पर केस बनवाना, फिर खुद ही सुलह कराना, फिर दो धड़ों को मिलाना, फिर कभी तकसीम करना, कभी लड़वाना, कभी बरादरीज़म की सियासत करना। यस, ये एक इतना जुल्म हुआ है हमारी तहसील में, और हमें ये खुशी है कि हम आज भी इसके ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और हम इसके सख्त तरीन मुखालफ हैं कि थाने कचहरी तबादलों की सियासत नहीं करनी, खिदमत की सियासत करनी है, लोगों को बांटना नहीं है, तकसीम नहीं करना, लोगों को इकट्ठा करना है, मोहब्बत परवान चढ़ानी है और अपनी तहसील में एक अच्छा माहौल रखना है। जो आपने लॉ एंड ऑर्डर की बात की, आए दिन हम आते हैं आजकल, पता लगता है जी यहाँ पे गुजर खान चौक में गाड़ी छीन ली गई, फायरिंग हुई, बंदा ज़ख्मी हुआ, पता लगता है जी कि यहाँ आज डकैती हो गई है या जहाँ पे ये मामला हो गया। तो मेरी ये गुजारिश है हुकूमत से और जो जिनकी हुकूमत है PTI वाले दोस्तों की, कि खुदारा इसकी तरफ तवज्जो दें। लोगों की जान और माल अगर महफूज ना होगी तो हम किस तरफ जाएंगे? फिर कौन यहाँ से सिक्योर फील करेगा आते हुए? अगर हम अपने घर में महफूज नहीं हो तो फिर हम कहाँ महफूज होंगे? तो ये इशूज़ हैं सर, और ये आपने बड़ा ठीक हाईलाइट किया। ये भी इनकी इस जो हुकूमत, तो हम क्या ही कहें या कारकर्दगी पे क्या बात करें इनकी, लेकिन जहाँ ये और सब शोबों में बुरी तरह फ्लॉप हुए हैं, लॉ एंड ऑर्डर में भी इन्होंने जो है ना बिल्कुल सत्यानाश अलग कर दिया। हालांकि आपने जब बात की ना कि SHO तब्दील करवा देना या बस इनकी यही सियासत है जी। अगर कोई बंदा सिटीज़न हो किसी भी मुल्क का, मैंने बहुत से ममालिक घूमे देखा, उसको लॉ का पता हो, असूल का पता हो, जरूरत नहीं है सर DSP की, SHO की, CPO की, DPO की, DIG की, IG की, इस तरह ही है। अगर आप राइट पे हैं और आपको लॉ का पता है, सवाल ही नहीं पैदा होता वो आपके बात ना सुने या ना माने। आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, लेकिन बस हमारी बदकिस्मती ये रही है कि इन लोगों ने इसको एज अ टूल यूज़ किया। पुलिस वॉज यूज्ड एज अ टूल इस महकमे को, और तभी तो फिर वो परफॉर्मेंस भी नहीं हो सकी जो होनी चाहिए थी पुलिस की। और ये बदकिस्मतियाँ हैं जो देख लें आपके सामने, हालात आपकी मेरे से गहरी नज़र है। मैं तो आपको बता रहा हूँ कि कोई दिन नहीं जब मैं शहर नहीं आता हूँ मुझे बताया नहीं जाता कि आज यहाँ डकैती हुई है, यहाँ चोरी हुई है, यहाँ पे किसी ने वो गन पॉइंट पे पैसे ले लिए हैं, मोटरसाइकिल चोरी हो गया, यही चल रहा है इधर, और ये बदकिस्मती। खुरम भाई बहुत शुक्रिया आपका, आपने बड़ा सर थैंक यू वेरी मच। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम हम भाई इकट्ठे भी हुए और आज गप भी लगी, गप बड़ी लोगों से बात आपने करा दी, मैसेज चला गया, ये भी बड़ी बात है, मैसेज भी डिलीवर हो जाएगा। बिल्कुल। आप न सिर्फ अपने हलके की आवाम को बल्कि दुनिया भर में पाकिस्तानी जो हैं उनको एक छोटा सा मैसेज दें, क्या मैसेज देना चाहेंगे? सर सबसे पहला जो पैगाम मैं बात में करना चाहूँगा अपने इलाके गुजर खान के लिए भी और वो तमाम पाकिस्तानी जो बैरून मुल्क मुकीम है, कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खैर और खैरियत से रखे, आपकी फैमिलीज़ को, आपके बच्चों को हमेशा खैर से रखे। और मैसेज ये है जी कि जो लोग बैरून मुल्क मुकीम हैं, आप हमारे लिए रीढ़ की हड्डी हैं। हमारी जो इकॉनमी है, जो रेमिटेंस हमें बाहर से आती है, उसमें बहुत बड़ा आपका एक रोल है और हमें आप पर फ़ख्र है। और इसलिए भी ज़्यादा फ़ख्र है कि देखें, मैं तो हमेशा ये बात करता हूँ कि जब आप अपने मुल्क में, अपने इलाके में कारोबार शुरू करते हैं, आपको बहुत सारी आसानियाँ होती हैं। कोई जानने वाला होता है, कोई फैमिली का बंदा होता है, कोई कज़न होता है, कोई दोस्त होता है, कोई मामलात होते हैं, आप कोई लिंक बना के आपको आगे चलने में आसानियाँ होती हैं। लेकिन हम सलूट पेश करते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को, जो दयारे गैर में जाकर, एक गैर मुल्क में जाकर, एक नए सिस्टम में जाकर, जहाँ पे आपकी ज़ुबान नहीं है, आपका कल्चर नहीं है, आपकी कोई जान पहचान नहीं है, वो वहाँ जाते हैं, मेहनत करते हैं और फ़तह के झंडे गाड़ते हैं। ये अजीम लोग हैं, हम इन्हें सलाम पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया खुरम भाई। नाज़रीन,
آج کی گفتگو میرے خیال میں نہ صرف تحصیل گجر خان بلکہ دنیا بھر میں جہاں بھی اوورسیز پاکستانی بستے ہیں ان کو خرم پرویز راجہ صاحب نے ایک ٹریبیوٹ بھی پیش کیا. میں بھی آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں. ہم جہاں بھی رہیں دنیا بھر میں، ہماری روٹس پاکستان میں ہی ہے، دل دھڑکتا ہے تو پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری لیڈرشپ، ہمارے ملک کی لیڈرشپ اس طرح کی کرے کہ وہ نہ صرف عوام کے مسائل کے حل کے لیے کوشش کریں بلکہ اس ملک کی تعمیر و ترقی میں بھی اپنا اہم کردار ادا کریں. نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ جناب خرم پرویز راجہ صاحب کو، راجہ تاثیر کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.